دید به الزام کیوں میری شوق دید الزام کیوں چھپ کے پردوں میں بھی اریاں کون ہے کاش سمجھو کچھ علیم اللہ کاش سمجھو کچھ علیم اللہ صفی صورت آدم میں پنہا کون ہے کہ جس کی جستجو تیرو حرم میں سے آتے تھے جو ہم نے تیری زلفے سے
Thank you.